جسم کی بات نہیں تھی ان کے دل تک جانا تھا جسم کی بات نہیں تھی ان کے دل تک جانا تھا لمبی دوری طے کرنے میں وقت تو لگتا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ہے نئے پرندوں کو اڑنے میں وقت تو لگتا ہے پیار کا پہلا تو لگتا تو لگتا ہاں لاکھ کرے کوشش کھلنے میں وقت تو لگتا ہے پیار کا پہلا خط لکھنے میں وقت تو لگتا ترجمة